तंग करो, उनका सर उतारो, उनको खत्म कर दो, यही सब कुछ है। और दुनिया में कुछ नहीं। उनकी तमाम अशिया का बाइकाट, मसनूआत का बाइकाट कर दें, ये ऐसे सीधे होंगे, ये पाँव पड़ेंगे मुसलमानों के, ये मुसलमान इनको चला रहे हैं, इनकी चीज़ें बेच के। एक बयानिया होता तो उन कुत्तों को, यूरोप के कुत्तों को ये जुर्रत ना होती कि हमारे मजहबी रसूमात के साथ, हमारी किताब के साथ ये करते। हम लोग मुसलमान हैं, अल्लाह का शुक्र है, दुनिया में सबसे मजबूत कौम है। तो हमारा जो खौफ है वो लोगों में और जो नॉन मुस्लिम जो उनमें बिल्कुल है, और होना भी चाहिए। इंशाल्लाह किस दिन इनकलाब आएगा और अल्लाह के फजल व करम से सारी पूरी उम्मत में मुसलमानों की हुकूमत होगी। अल्लाह के साथ जंग है, हम वो जंग नहीं छोड़ेंगे, वो हमने अल्लाह के साथ लड़नी है। और फिर हम चाहें कि मईशत मुस्तहकम हो जाए। इंडिया में अमरीकी सफीर कह रहे हैं कि इंडियन होना जरूरी नहीं है वहां पे हालात की केयर करने के लिए। भाई श्रीलंका के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने ये सजेस्ट किया है कि जो बिम्स्टेक कंट्रीज जो हैं वो बॉर्डरलेस टूरिज्म जोन में हम कन्वर्ट कर दें। तो वो कहते हैं कि भाई मणिपुर के अंदर अगर कहा गया तो हम मदद करेंगे आके। अमेरिका मदद, यानी बिम्स्टेक बेसिकली एक ग्रुप है, एक चंद ममालिक का एक मल्टीलैटरल रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड वगैरह शामिल हैं। शहबाज शरीफ साहब ने भी ये कहा है कि नरेंद्र मोदी जी को, जो प्राइम मिनिस्टर हैं भारत के, कि जी आइए सी पैक में हिस्सा लीजिए। ये ड्रोन मलिक साहब ख़याबान अमीन से उड़ा। अच्छा। लाहौर के अंदर एक बड़ी पॉश सोसाइटी है, वहाँ से इसने बॉर्डर क्रॉस करना था एक्चुअली, और इस ड्रोन की जो रेंज है, जो मेरे सोर्सेज कंफर्म कर रहे हैं, दैट इज 70 किलोमीटर। तो मतलब है कि अगर मणिपुर को हल करना है तो हमारी गुजारिश है अमेरिकन एम्बेसडर से, बड़ा दर्द दिल रखने वाली शख्सियत हैं वो, जो नई दिल्ली में बैठे हैं, उनसे गुजारिश है कि एक नज़र ज़रा कश्मीर में भी डाल दें। बिल्कुल। नमस्कार दोस्तों, जब से स्वीडन में एक इंसान द्वारा कुरान को जलाया गया, उसके बाद से पूरे इस्लामिक देश में बवाल मचा हुआ है और सभी मुसलमान देश स्वीडन की निंदा कर रहे हैं और उस शख्स की निंदा कर रहे हैं जिसने कुरान को जलाया है। और दोस्तों, सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये इंसान जिसने कुरान जलाया है, ये खुद पहले कभी मुसलमान हुआ करता था, लेकिन अब वह खुद को मुसलमान बुलाना नहीं चाहता है। एक तरफ जहां दोस्तों सारे 57 इस्लामिक देश स्वीडन के खिलाफ अपने प्रोटेस्ट को दर्ज कर रहे हैं और अपने एम्बेसडर को वापस बुला रहे हैं स्वीडन से, वहीं इसमें हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान भी शामिल है, जहां पाकिस्तान के पीएम शहबाज शरीफ ने ऐलान किया है कि वे स्वीडन के खिलाफ अपने देश में ही प्रोटेस्ट करेंगे, जिसे देख करके पाकिस्तान में रह रहे माइनॉरिटीज काफी ज्यादा डर महसूस कर रहे हैं, खास करके ईसाई धर्म के लोग, और उन्होंने शहबाज शरीफ से अपनी प्रोटेक्शन की मांग की है। और दोस्तों, जिसने स्वीडन में कुरान को जलाया है, उसका कहना है कि वह कुरान के काफी सारे आयतों से एग्री नहीं करता है और कुरान में ये आयतें मानवता के खिलाफ है, इसलिए उन्होंने कुरान को जलाया है। अभी ये जो वाकया पेश है स्वीडन का, मुझे ये बताएं, हमारी जो इकॉनमी है, हमारी जो इस टाइम पाकिस्तान की सिचुएशन है, इस तरह के कंट्री, पाकिस्तान जैसे कंट्री में जब प्रोटेस्ट किया जा रहा है, इंटरनेशनल लेवल पे क्या फर्क पड़ेगा? स्वीडन को क्या फर्क पड़ेगा? फ्रांस को क्या फर्क पड़ेगा हमारे रोड पे आने से? पाकिस्तान हमारा एग्री बेस्ड मुल्क है, यहाँ 5 दरिया है, यहाँ दुनिया का हर मौसम है, पहाड़ हैं और हर चीज हमारे पास वसाइल मौजूद हैं। ईमान की हमें चाहिए कि हम मिडल ईस्ट, यूरोपियन यूनियन पर और जो है IMF, उसके मुंह पर भी नहीं थूकते। ठीक है, लेकिन आपने बोला एग्रीकल्चर कंट्री है, हम गंदम फिर भी एक्सपोर्ट करते नजर आते हैं, वीट एक्सपोर्ट करते नजर आते हैं। ये बताएं, OIC किस लिए बनाई गई है? OIC मिलके OIC जो बनाई है, इंटरनेशनल इस्लामिक काउंसिल, इंशाअल्लाह ताला ये OIC तब काम करेगी जब OIC में पाकिस्तान की क़यादत किबला साद हुसैन रिजवी करेंगे, तब आपको पता चलेगा कि OIC काम कर रही है कि OIC काम कर, इस्लामी इंटरनेशनल काउंसिल काम कर रही है कि नहीं कर रही। अभी तक कोई काम करती नजर है सच नहीं आ रही। नहीं जी, बिल्कुल मफलूज है। अगर इतने ममालिक है, अगर ऐसी हमारा 57 कंट्रीज हैं, 57 का अगर एक बयानिया होता तो उन कुत्तों को, यूरोप के कुत्तों को ये जुर्रत ना होती कि हमारे मजहबी रसूमात के साथ, हमारी किताब के साथ ये करते। पाकिस्तान की गवर्नमेंट हो,
پاکستان کے ادارے ہوں، اسٹیبلشمنٹ ہو، کیا ایسا ہم کریں کہ انڈیا کو جو ایشو ہے مطلب کراس بارڈر ٹیررزم کا، وہاں سے ہمیشہ یہی ایک میسیج آتا ہے کہ بھائی ان چیزوں کے اوپر آپ کنٹرول کرو تو ہم ہمیشہ حاضر ہیں ٹریڈ کے لیے. تو ایسا کیا کیا جائے، کوئی ایسی پالیسی بنائی جائے جس سے انڈیا ٹرسٹ میں آ سکے؟ دیکھیں اس وقت اگر دیکھا جائے تو ان کو سب سے زیادہ اعتراض جو ہیں وہ حافظ سعید صاحب کے اور اس طرح کے دوسرے لوگوں کے ان کے اعتراضات ہیں. وہ اکثر وہ کہتے ہیں آپ سب سے ایک تو ان کو دیکھیں، آپ نے کہا ہم نے انہیں سزا دے دی، ہم نے ان کو گھر میں نظر بند کر دیا، لیکن اس کی کئی ویڈیوز موجود ہیں کہ وہ لوگوں کے ساتھ گھوم رہے ہیں، وہ انڈر پولیس پروٹیکشن ہے، ادھر کسی یونیفارم ایجنسی ان کو پروٹیکشن دے رہی ہے، وہ سرے عام گھوم رہے ہیں، جلسوں میں تقریریں کر رہے ہیں، تو ظاہر ان کو تکلیف ہوگی. تو میں وہی بتا رہا تھا کہ ہم جو کہتے ہیں اس پہ عمل نہیں کرتے. آپ کو چاہیے کہ اس بات کو سیریس لیں. جب آپ ان چیزوں کو سیریس لیں گے دوسری پارٹیز کو دیکھے گی. آپ کا اعتماد کا فیکٹر ہے اس وقت. آپ ان کو بالکل آپ کے اوپر کسی قسم کا اعتماد نہیں ہے، کیونکہ کئی دفعہ جس طرح کارگل ہوا، کئی اس طرح کے اور واقعات ہوئے جس کے ساتھ اس طرح کی جو وہ فضا ہے وہ کریٹ ہو چکی ہے. لیکن میرے خیال میں سب سے پہلے تو آپ کو ول شو کرنی ہوگی، آپ کو اپنا سیریسنس شو کرنا ہوگا، اور اس کے لیے کیا جا سکتا ہے. ڈپلومیٹک نارمز ہوتے ہیں، ڈپلومیٹک طریقہ کار ہوتے ہیں. آپ ہر چیز کو ابھی تک میرے خیال میں ذاتی طور پہ پوچھیں تو ابھی تک وی آر ناٹ سیریس اباؤٹ اٹ، بٹ وی ہیو ٹو بیکم سیریس. ابھی تک تو ہم پاکستان کی نہ سیاست، نہ جمہوریت اور نہ ہی معیشت کے بارے میں سیریس ہیں. لیکن جب ہم چیزوں کو سیریس لینا شروع کریں گے تو نظر آنا شروع ہو جائے گا، دنیا ہماری طرف خود ہی چل کے آ جائے گی. لیکن وی ہیو ٹو بیکم سیریس. میں جس طرح ہمیشہ کہتا ہوں پاکستان کو بچانے کے لیے پاکستانی ہونا ضروری ہے. اس وقت آپ کو جو رول کر رہے ہیں لوگ وہ سارے فورن ایجوکیٹڈ ہیں، فورن سٹیزن ہیں، اور برٹش ایجنٹس جو تھے جو یہاں پہ 1947 سے پہلے جو برٹش ایجنٹ جو سرو کرتے تھے انگریزوں کو، ان کے پوتے دوتے جو ہیں اس وقت پاکستان کو لوٹ رہے ہیں، کھا رہے ہیں. جب تک آپ ان سے جان نہیں چھڑائیں گے آپ کوئی بھی چیز سیریس نہیں ہوگی. آپ دیکھیں ایک ایسا طبقہ ہے چوہے صاحب اس وقت جو ایچیسن سے پڑھتا ہے، پھر باہر سے پڑھ کے آتا ہے، منی لانڈرنگ کے طریقے سیکھ کر آتا ہے اور لوٹتا ہے پاکستان کو، خون چوستا ہے غریبوں کا. میں سارا دن پاکستان کے خون کی خوشبو واشنگٹن ڈی سی، ٹورانٹو میں، لندن میں جا کے سے دیکھتا ہوں، خون کے آنسو روتا ہوں، کیونکہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کس طریقے سے کس قسم کی وہ گاڑیاں چلاتے ہیں، کس قسم کے وہ گھروں میں رہتے ہیں، کس طرح کے ان کے للے تللے ہیں، ان کی جابیں کیا ہیں، ان کی حیثیت کیا ہے. لیکن افسوس کے ساتھ 76 سال ہو چکے ہیں. میرے خیال میں اب پاکستانیوں کو سوچنا چاہیے اپنا کوئی لوکل لیڈر ڈھونڈیں. بمسٹیک بیسیکلی یہ گروپ ہے، ایک سمجھ لیں کہ ایک چند ممالک کا ایک ملٹی لیٹرل ریجنل آرگنائزیشن ہے جس میں بنگلہ دیش، بھوٹان، انڈیا، میانمار، نیپال، سری لنکا، تھائی لینڈ وغیرہ شامل ہیں. اور اس کو بیسیکلی آپ کہہ لیں یہ بے آف بنگال انیشیٹو فار ملٹی سیکٹرل ٹیکنیکل اینڈ اکنامک کوآپریشن کے نام سے جانا جاتا ہے. میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، انڈیا، سری لنکا، بنگلہ دیش، نیپال، بھوٹان، یہ وہی 5 ممالک ہیں جو سارک کے ممبر تھے. ٹھیک ہے جناب. اور تھائی لینڈ اینڈ میانمار ان میں 2 اور ہیں. یہ جو بے آف بنگال انیشیٹو ہے اور ملٹی سیکٹرل ٹیکنیکل اکنامک کوآپریشن جو ہے، یہ بیسیکلی بات کر رہے ہیں کہ یہ ٹیکنیکلی آپ کو کہتے ہیں جی کہ ہم دنیا کی 21.7%، 21.7% دنیا کی پاپولیشن ہے. ظاہری بات ہے ساری کی ساری پاپولیشن تو بیچ میں انڈیا کی ہے. ان میں کون سا ایسا ملک ہے؟ بنگلہ دیش ٹھیک ہے، بڑا 20-24 کروڑ کا ملک ہوگا. سری لنکا چھوٹا سا ملک ہے. نیپال، بھوٹان، تھائی لینڈ، میانمار کی کوئی آبادی نہیں ہے. زیادہ انڈیا ہی ہے. اور جناب ان ٹوٹل جو GDP ہے وہ دیٹ از 3.8 ٹریلین، جو کہ آپ سمجھ لیں ساری انڈیا کی ہی ہے آلموسٹ اس میں تو. بٹ اینی ہاؤ یہ کوشچن نہیں ہے. جو کوشچن میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں وہ بڑی سگنیفیکنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ سری لنکا کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے یہ ایک چیز کہی ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ جب سے ان کی ہوئی تھی ڈیفالٹ ہوئی تھی سری لنکا کے اندر، اس سے لے کے اب تک انڈیا کے بڑے اسٹرانگ انفلوئنس میں سری لنکا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ سری لنکا کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے یہ سجیسٹ کیا ہے کہ جو بمسٹیک کنٹریز جو ہیں وہ بارڈر لیس ٹورزم زون میں ہم کنورٹ کر دیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو بمسٹیک ریجن ہے یہ بہت بڑی ریجن، ٹورسٹ ریجن بن سکتا ہے جس میں ملینز آف ٹورسٹ آ سکتے ہیں. فار ایگزامپل یہ ایسی ہے جیسے ہم فرانس کا ویزا لیں یا بیلجیم کا یا
کیا نام ہے اسپین کا لیں یا اٹلی کا لیں تو ہم پورے یورپ کو دیکھ سکتے ہیں جا کے, ہمیں کچھ کرنا نہیں پڑتا, ہمیں پورا یورپ ہمارے لیے اوپن ہو جاتا ہے. تو یہ جو چیز کہہ رہے ہیں یہ سارے کے سارے ممالک جو ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں. مجھے ایسے میری ایک دیٹس مائی تھاٹ, مطلب آئی ایم بی رانگ آن دیٹ, بٹ میرا تھاٹ اس میں یہ ہے کہ بیسیکلی انڈیا نے ہی ان کو آگے لگایا ہے اور انڈیا نے ان کو کہا یہ پرپوزل شیئر کریں.